وَيُسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ قرآن میں جو آتا ہے جی یہ ایک خاص واقعہ ہے مہاجرین اور انصار کا. یعنی آپ یہ اندازہ کر لیں کہ انصار اس بات پہ راضی نہیں ہوئے کہ مہاجرین کو بھی اتنا ہی نہ ملے جتنا ہمیں مل رہا ہے. اللہ, یہ صحابہ کی خصوصیت. اللہ, جبکہ ہماری کوشش ہوتی ہے مجھے ہی مل جائے جو ملنا ہے, دوسرے کو مل رہا ہے یا نہیں, تو اس کو قرآن نے واضح کر کے بتایا. تو اب دنیا کی چیزوں میں کسی کو خود پر ترجیح دینا, یہ آپ پہلے خود بتا چکے, ایک یہ ایثار ہے. ایک ایثار یہ ہے کہ میرے حصے میں جو آ رہا ہے میں وہ بھی بانٹ لوں. بہت بڑی بات, بہت بڑی بات. ہم کوشش کرتے ہیں, مثال کے طور پر میں اس کا معنی ذرا وسیع کر رہا ہوں جی, ہم مل کر دعا کرتے ہیں, ہم مل کر محفل سجاتے ہیں. مجھے اکیلے کو نہ ملے, سب کو مل جائے, ثواب سب کو مل جائے, واہ واہ واہ, اور کسی ایک کے صدقے سب کا قبول ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ بھی پیش نظر رہتا. بہت اچھے. اب سب سے بڑی مثال اس پوری تاریخ انسانیت میں انصار مدینہ. اللہ, لفظ انصار اگر سننے والے دھیان دیں, لغت کھولیں تو لفظ انصار کے معنی دیکھیں. کہتے ہیں نا اللہ کے سوا کوئی مددگار نہیں, تو انصار کہتے کن کو ہیں؟ بہت اچھے علامہ صاحب, کیا کہنے ہیں, واہ واہ واہ, اللہ خود ان کو انصار فرما رہا ہے. اللہ اکبر, جنہوں نے مہاجرین کی مدد کی وہ انصار, اور انصار کہتے ہی مدد کرنے والوں کو ہیں. کیا کہنے ہیں, انہوں نے کس حد تک مدد کی. یہاں تک روایت ملتی ہے کہ ایک نے کہا کہ یہ میرا بھائی آیا ہے گھر بار چھوڑ کے, میرے پاس دو بیویاں, میں ایک بیوی کو طلاق دے دوں تاکہ یہ نکاح کر لے. اللہ, ماشاءاللہ, انہوں نے کھانے دیے, کپڑے دیے, رہائش میں شریک کیا. تو یہ مثال کہیں اور ہمیں اس طرح نہیں ملتی, بے شک نہیں. تو مسلمانی یہ ہے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے جی وہ کام کروں جس سے میرا رب راضی ہو جائے, اور رب راضی ہوتا ہے اس کی مخلوق کی مدد میں. اللہ, یعنی رب کی مخلوق کی مدد کی جائے تو رب راضی, رب راضی ہوتا ہے. تو اندازہ کریں مخلوق کی مدد اگر اللہ کے سوا کوئی مدد کر ہی نہیں سکتا, تو پھر یہ باتیں کہاں رہ جائیں گی. بالکل ٹھیک, سمجھ آئی نا. تو ایثار, اچھا کچھ لوگ اس کا مترادف ساتھ لگا لیتے ہیں ہمدردی, کچھ لوگ قربانی لگا لیتے ہیں, حالانکہ ان کا مفہوم اور ہے, مگر اس معنی میں لیا جائے کہ میں اپنی کوئی چیز قربان کر رہا ہوں تو وہ بھی ہے. مجھے ناظرین کو یہ کہنا ہے کہ میں جوان ہوں, ایک شخص معمر ہے, میرے ماں باپ عمر زیادہ ہو گئی ہے, بچے ہیں کم, مجھ میں صلاحیت ہے سہنے کی جی, میں زیادہ کردار ادا کر کے ان کو فائدہ پہنچا دوں, یہ میرا ایثار ماحول کو بھی خوشگوار رکھتا ہے اور رب کو بھی راضی رکھتا ہے. واہ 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 واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ.